बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बात करेंगे कि तहरीक इंसाफ के अंदर क्या चल रहा है, शेर अफजल मरवा साहब का क्या मामला है और किस किस की वापसी मुमकिन है, इमरान खान साहब की इस हवाले से क्या बातचीत हुई है, ये सारी चीज़ों में बात करेंगे। सैफुल्लाह नियाज़ी साहब, मलिका बुखारी साहबा, फवाद चौधरी साहब, मुसर्रत जमशेद चीमा साहब, जमशेद चीमा साहब, इन सारों का जो मामला है, जो सारे इशूज़ हैं वो हैं क्या और इस वक्त पीटीआई के अंदर क्या चल रहा है। देखें, सबसे पहले तो बात करते हैं शेर अफजल मरवा साहब की। देखिए, शेर अफजल मरवा साहब, इसमें कोई शक नहीं है कि तहरीक इंसाफ में जब कोई नहीं निकल रहा था, सबसे पहले शेर अफजल मरवा साहब निकले। शेर अफजल मरवा साहब ने पूरे केबीके को अकेले उन्होंने निकाला, उन्होंने जुर्रत की, बहादुरी दिखाई और उन्होंने केबीके को निकाला और बहुत कम वक्त में शेर अफजल मरवा साहब बहुत पॉपुलर हो गए। और एक ऐसा टाइम आया कि शेर अफजल मरवा साहब इमरान खान के बाद सबसे पॉपुलर जो बाहर इस वक्त लीडर थे वो शेर अफजल मरवा साहब थे, क्योंकि ज़ाहिर है मुराद सईद साहब इस वक्त जो है वो भी इमरान खान साहब के अहकामात पे वो रूपोश हैं और इमरान खान साहब ने बहुत सख्ती से कहा हुआ है कि मुराद सईद को कि वो बहुत अपना एहतियात करें, बहुत अपनी हिफाजत करें और किसी सूरत वो जब तक इमरान खान की अप्रूवल ना हो तब तक जो मुराद सईद साहब हैं वो बाहर ना आए। तो ये मामला है, तो वो बहुत पॉपुलर हो गए शेर अफजल मरवा साहब। अच्छा, शेर अफजल मरवा साहब जब पॉपुलर हो गए तो जाहिर है वो एक जब क्राउड पुलर भी हैं, पॉपुलर भी हैं, लेकिन कुछ चीज़ें उनसे ऐसी हुई जिस पे बड़े सख्त तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया तहरीक इंसाफ के लोगों ने। जाके इमरान खान साहब को भी कहा कि ये तंजीमी नज़म जो है उसको ख़राब कर रहे हैं। और तहरीक इंसाफ को हमने पिछले 1-1.5 माह में देखा कि तंजीमी नज़म तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत ज़्यादा ख़राब हुआ। यानी जो जिसका दिल आता है वो अंदर की बात बाहर कर देता है, एक दूसरे के खिलाफ चीज़ें कहना। और मीडिया पे एक ऐसे वक्त में जब बात ये होनी चाहिए थी इमरान खान साहब की रिहाई की, पीटीआई के हवाले से, पीटीआई के मैंडेट के हवाले से और इशूज़ पे, तो मीडिया को पूरा मौका फराहम किया पीटीआई के लोगों ने खुद कि पीटीआई की अंदरूनी लड़ाइयों पे पूरे टॉक शोज़ हों, पूरा माहौल बने और एक तासुर दिया जा सके कि पीटीआई तो बाहर बिल्कुल लड़ाई हो गई है और तबाह और बर्बाद हो गई है पीटीआई, और एक दूसरे को ये काट रहे हैं, एक दूसरे को खा रहे हैं, एक दूसरे की टांगें तोड़ रहे हैं, ये सारा नैरेटिव जाए। और इसमें पीटीआई के लोगों ने खुद मौका भी फराहम किया। और उससे इमरान खान साहब से मिलकर आने वाले रहनुमा से मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि मैंने इमरान खान को देखा है कि इमरान खान को अपनी ज़ात का कोई मसला नहीं है, इमरान खान अपनी ज़ात के ऊपर हर जुल्म, जबर, तशद्दुद को बर्दाश्त कर गया है, उसको वो मौत से भी खौफज़दा नहीं है, वो बहुत आगे चला गया हुआ है। लेकिन एक खौफ मैंने इमरान खान की आंखों में देखा है और वो खौफ यह है कि इमरान खान को लगता है कि पार्टी के अंदर जिस तरह की लड़ाइयाँ शुरू हो गई हैं, कशमकश शुरू हो गई है, तो अब लगता है कि मेरी पार्टी को ये तोड़ देंगे। तो ये बात इमरान खान को बहुत ज़्यादा परेशान कर रही है, बहुत अपसेट है इमरान खान इस एक नुक्ते के ऊपर कि मेरी पार्टी, जिस पार्टी को मैं यहाँ तक लाया हूँ, जो पाकिस्तान की सबसे पॉपुलर जमात है, जो दुनिया की 10 बड़ी जमातों में से एक जमात है, इस जमात को ये तोड़ ना दें। और उन्होंने कहा कि उसी रहनुमा ने मुझे कहा, बल्कि कुछ और लोग भी बैठे थे, उसने कहा कि यार मैं हैरान होता हूँ इमरान खान को देख के कि उसने गोलियां खाई, सारा कुछ बर्दाश्त किया, टॉर्चर बर्दाश्त किया, 200 केसेस बर्दाश्त किए, गिरफ्तार हो गया, उनकी एहलिया के साथ जो हुआ वो सारों के सामने है। लेकिन हम लोग जाते हैं, हम क्या कहते हैं इमरान खान को, हम लोग पहले जाते थे टिकट टिकट टिकट, मुझे टिकट दे दो, मुझे टिकट दे दो। हमने टिकटों पे लड़ाई की, उसने अंदर बैठ के जो चीज़ें वो मैनेज कर सकता था की, समझाया, जो कर सकता था किया। फिर इलेक्शन हो गया, फिर हम भागे ओहदों के लिए, वजारतों के लिए। उसने कहा कभी हमने सोचा है कि यार हम जब भी जाते हैं उसे मांगने के लिए जाते हैं, हम बाहर से उसको ये क्यों नहीं बताते कि खान साहब हमने आपके लिए ये कर दिया है, हम तो ओहदों के ऊपर लड़ रहे हैं, ओहदों के ऊपर हमारी लड़ाइयां चल रही हैं और इमरान खान को हम जो है वो डिस्टर्ब कर रहे हैं, अपसेट कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, अजियत दे रहे हैं इस चीज़ के ऊपर। एक ऐसा जो एक जिसकी जान को वहाँ पे खतरा है, उसके साथ कुछ भी हो सकता है। हम जाते हैं जब भी मांगने के लिए जाते हैं कि खान साहब मुझे ये दे दो, मुझे ये दे दो, मुझे ये दे दो। हम जब भी जाते हैं मांगने के लिए जाते हैं। तो उन्होंने कहा इस चीज़ पे मैंने इमरान खान को परेशान देखा है कि कहीं इमरान खान की पार्टी जो है वो टूट ना जाए। मुझे किसी ने कॉल किया और मुझे कहा कि पीटीआई तो बिल्कुल ख़त्म हो गई है, ये तो आपस में लड़ रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं। मैंने कहा देखें, अगर तो आप तहरीक इंसाफ समझते हैं ना, बाहर जो लोग फिर रहे हैं इनका नाम आप तहरीक इंसाफ समझते हैं, तो मैंने कहा फिर आपकी बात ठीक है। लेकिन मैंने कहा तहरीक इंसाफ इमरान खान का नाम है और इमरान खान जो है वो डटा हुआ है, तो तहरीक इंसाफ वही है, जिस दिन वो बाहर आएगा उस दिन ये सारे चीज़ें इरेलीवेंट हो जाएंगी। दूसरा यह है कि मैंने बहुत तनकीद किया तहरीक इंसाफ पर, लेकिन अब जिस वक्त अब मैं बात कर रहा हूँ, तहरीक इंसाफ ने बहुत सारी चीज़ें रिकवर की हैं, बहुत कुछ ज़बरदस्त किया है, बहुत शानदार किया है, बहुत मेहनत कर रहे हैं, कमी कोताहियाँ रह जाती हैं। ज़ाहिर एक ऐसी जमात जो ज़ेरे अताब है अभी तक, जिसका मैंडेट चोरी किया गया है, जिसके खिलाफ अदालतों के अंदर चीज़ें हो रही हैं, पुलिस के अंदर हो रही हैं, हर पूरा निज़ाम तहरीक इंसाफ के खिलाफ है।
تو پھر وہاں پہ کمی کوتاہیاں بھی رہ جاتی ہیں ظاہر ہے. لیکن اوور آل اگر آپ بات کریں تو پی ٹی آئی نے پچھلے 15-20-25 دن میں بہت ریکور کیا چیزوں کے اوپر, اپنی غلطیوں کے اوپر, کمیوں کوتاہیوں کے اوپر. لیکن ایک چیز جس نے تحریک انصاف کو بہت نقصان پہنچایا ہے وہ ہے نظم کا ٹوٹنا, ایک دوسرے کے خلاف باتیں کرنا, سوشل میڈیا کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کرنا, یوٹیوبرز کو ایک دوسرے کے خلاف استعمال کرنا. یہ چیز, اس چیز نے پی ٹی آئی کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا. اب آ جائیں شیروز المروہ صاحب پر. تحفظات پارٹی کے تھے کیا؟ ایک بار انہوں نے سوشل میڈیا سے لڑائی لے لی. پی ٹی آئی کی اسٹینڈ تھی, پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے, پی ٹی آئی کے سوشل میڈیا سے جو لڑائی لے گا وہ پی ٹی آئی کے اندر کیسے سروائیو کر سکتا ہے. اس پہ عمران خان صاحب نے اظہار ناراضگی کیا ان سے. پھر انہوں نے اور بہت سے جس کے خلاف وہ بات کرتے ہیں اوپنلی کر دیتے ہیں. اور کئی بار جو اس طرح کے لوگ ہوتے ہیں وہ ظاہر ہے وہ اتنے تنظیمی نظم میں اس طرح نہیں رہے ہوتے, تو ان کا سٹائل مختلف ہوتا ہے. اور ان کا پھر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ شیروز المروہ صاحب اتنے پاپولر ہیں کہ وہ جو بیان دیتے ہیں وہ میڈیا کی ہیڈ لائنز بن جاتا ہے, ڈسکشن ہو جاتی ہے, ٹاک شوز ہو جاتے ہیں. تو یہ چیز عمران خان صاحب کے سامنے بہت زیادہ ہائی لائٹ کی گئی. اچھا, عمران خان صاحب نے شیروز المروہ صاحب کے حوالے سے یہ بھی کئی بار کہا اور شیروز صاحب کے منہ پہ بھی کہا کہ مجھے پتہ ہے کہ تم بہت پاپولر ہو اس لیے پارٹی کے اندر سے تمہاری ٹانگیں کھینچی جاتی ہیں. یہ بہت بار عمران خان صاحب نے کہا. عمران خان صاحب نے ایک بار ان کو ڈانٹا بھی, اور جب انہوں نے خود باہر آ کے بتایا کہ مجھے بہت, عمران خان نے سرزنش کی سعودی عرب والے بیان پہ, بلکہ عمران خان صاحب نے پتہ نہیں وہ شیروز المروہ صاحب کے سامنے کہا یا شیروز المروہ صاحب کی غیر موجودگی میں کہا. انہوں نے کہا کہ جس طرح سے میں مریم نواز کو کہا کرتا تھا کہ وہ ہماری 12ویں کھلاڑی ہے, جب بھی ہم مشکل میں ہوتے تھے وہ ایسا بلنڈر کرتی تھی کہ ہمیں فائدہ ہو جاتا تھا, تو شیروز المروہ بھی کچھ چیزوں میں ایسے بلنڈر کر جاتا ہے کہ یہ نون لیگ کے 12ویں کھلاڑی کے طور پہ ایک طرح کا کام کر رہا ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ وہ جان بوجھ کے کر رہے ہوتے ہیں, بس وہ ہو جاتا ہے. ظاہر ہے وہ جذباتی ہیں, جذبات میں بہت ساری باتیں کہہ جاتے ہیں. تو اس پہ عمران خان صاحب کے بہت تحفظات ہیں. پھر ایک چیز جو بہت زیادہ وہ سعودی عرب والی ہے, ظاہر ہے اس چیز پہ بہت زیادہ عمران خان صاحب برہم ہوئے, کیونکہ ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کہ سعودی عرب اس وقت مین پلیئر ہے. یعنی سعودی عرب کو اگر آپ اوفینڈ کر دیں گے تو یہ ایک ریالٹی ہے کہ سعودی عرب چائنا کی طرح نہیں ہے کہ انویسٹ کرتا ہے تو پھر انٹرفیئر نہیں کرتا. سعودی عرب بہت زیادہ ہمارے معاملات میں انٹرفیئر کرتا ہے, اور سعودی عرب کو آپ ناراض کر کے پھر تو چیزیں بہت مشکل ہو جائیں گی. اور اس وقت ساری انویسٹمنٹ ہی پاکستان میں سعودی عرب سے آ رہی ہے, تو اس چیز پہ بہت زیادہ. پھر خواجہ آصف علیہ عمران خان صاحب کو بتایا گیا, اور ایک چیز عمران خان صاحب بہت اوفینڈ ہوئے اس کے اوپر. ایک سٹوری لگی ہے جو میں نے پڑھی نہیں ہے, 3-4 دن پہلے لگی ہے ڈان اخبار میں, شیخ وقاص اکرم صاحب اور شیروز المروہ صاحب کے حوالے سے. تو اس پہ خان صاحب کے حوالے سے بتایا جاتا ہے, اب اللہ کی ذات بہتر جانتی ہے, کہ عمران خان یہ سمجھتے ہیں کہ وہ سٹوری خود شیروز المروہ صاحب نے لگوائی ہے. تو یہ ساری چیزیں عمران خان صاحب ان کے بارے میں سن کے اور اب عمران خان صاحب غصے میں آ گئے, اور شیروز المروہ صاحب کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کو کور کمیٹی سے بھی نکال دیں اور پولیٹیکل کمیٹی سے بھی نکال دیں. اب کیا شیروز المروہ کی واپسی ہو سکتی ہے؟ 100% ہو سکتی ہے. شرط ایک ہی ہے کہ شیروز المروہ صاحب اپنے غصے پہ, اپنے جذبات پہ کنٹرول کریں, اور جو ان کی اسٹرینتھ ہے عوامی اجتماعات کرنا, پروٹیسٹ کرنا, لوگوں میں جانا, اس میں جائیں, ایجیٹیشن کریں, چیزیں کریں, یہ ان کی اسٹرینتھ ہے. اور جب خان صاحب کو پتہ چلے گا کہ انہوں نے باوجود اس کے کہ ان کو پی ایس سی کا چیئرمین بھی نہیں بنایا, ان کو کور کمیٹی سے بھی نکال دیا ہے, ان کو اس سے بھی پولیٹیکل کمیٹی سے بھی نکال دیا, اس کے باوجود وہ اتنی محنت کر رہے ہیں, تو ڈیفینیٹلی عمران خان ان کو بلائیں گے, واپس لے لیں گے. لیکن اگر شیروز المروہ صاحب مسلسل پارٹی کے اگینسٹ بیانات دیتے رہیں گے اور وہ بیانات ہیڈ لائنز بنتے رہیں گے چیزیں, اور شیروز المروہ صاحب کے بیانات پی ٹی وی نے بہت چلائے ہیں, اور یہ بات شیروز المروہ صاحب کو اس چیز کا احساس ہونا چاہیے کہ عمران خان صاحب کے پاس پی ٹی وی کی ایکسیس ہے. تو ظاہر ہے عمران خان صاحب یہ دیکھ رہے ہیں, اور پھر نون لیگ والے تو آج کل تعریفیں کر رہے ہیں شیروز المروہ صاحب کی, اور وہ جان بوجھ کے کر رہے ہیں, انہیں پتہ ہے کہ یہ ہم کریں گے تو ان کی اندرونی لڑائی ہوگی. تو یہ تو ہو گیا شیروز المروہ صاحب کا معاملہ. پی ٹی آئی جو سب سے پاپولر جماعت ہے, جس کے پاس 2 اکثریت ہے, آپسی اختلافات کی وجہ سے انہوں نے اپنے آپ کو اتنا بے وقت کر دیا ہے کہ اب جس کا دل چاہتا ہے وہ ایک گروپ سوشل میڈیا کا کسی کے پیچھے لگ جاتا ہے, دوسرا کسی کے پیچھے لگ جاتا ہے, اور یہ سارا اور ایک دوسرے کے خلاف استعمال کرتے ہیں. وہاں پہ پنجاب میں حافظ فرحت کے خلاف پورا سوشل میڈیا استعمال کیا گیا. شیروز المروہ صاحب کے جو حامی سوشل میڈیا والے ہیں انہوں نے شعیب شاہین صاحب کا ککھ نہیں چھوڑا. شعیب شاہین صاحب اور ان لوگوں کے جو حامی ہیں انہوں نے شیروز المروہ صاحب پہ اٹیک کیا. تو پورا ایک پارٹی کے اندر بہت زیادہ ایک نظم جو ہے وہ ٹوٹ گیا. اب آئیں سیف اللہ نیازی صاحب کا معاملہ. سیف اللہ نیازی صاحب کا معاملہ یہ ہے کہ ایک میٹنگ کا مجھے پتا چلا کہ عمران خان صاحب کو ایک میٹنگ ہوئی, اور اس میں عمران خان صاحب کو بتایا گیا کہ خان صاحب اگر ہم نے بلے کا نشان واپس لینا ہے تو اس کے لیے ایک ہی چیز ہو سکتی ہے, اور وہ یہ ہے کہ ہمیں اسد عمر صاحب یا سیف اللہ نیازی صاحب میں سے کسی ایک کو واپس لینا پڑے گا. اس کے علاوہ ممکن نہیں ہے. وہ ٹیکنیکل بحث ہے, اس میں نہیں جاتا, الیکشن کمیشن مان نہیں رہا کسی چیز کو, تو ان 2 میں سے کسی ایک کو واپس لینا ضروری ہے. تو خان صاحب نے کہا آپ بات کریں سیف اللہ نیازی سے. سیف اللہ نیازی صاحب سے بات کی, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. خان صاحب نے ان کو ملاقات کے لیے بلا لیا, لیکن جس دن وہ ملاقات کے لیے گئے تو خان صاحب کو بھول چکا تھا. اس وقت ظاہر اتنی چیزیں چل رہی ہوتی ہیں, اور خان صاحب کا پھر یہ ہے کہ جو ان کے جو ملنے جاتے ہیں لوگ بتاتے ہیں کہ خان صاحب کے پاس ایک پیج ہوتا ہے, اس کے اوپر خان صاحب نے پوائنٹس لکھے ہوتے ہیں. خان صاحب جیسے ہی آتے ہیں تو خان صاحب آتے ہی کہتے ہیں ہاں جی لکھیں,
سب سے پہلے آپ نے اس چیز پہ بات کرنی ہے، اس پہ یہ پوائنٹس ہیں، اس پہ بات کریں، یہ پوائنٹس ہیں، میڈیا پہ یہ بات کریں، سوشل میڈیا پہ یہ بات کریں، عدالت میں یہ معاملہ لے کے جائیں، یہ ساری چیزیں خان صاحب جو ہے وہ بتاتے ہیں. اور کیونکہ آگے پیج کسی کے پاس نہیں ہوتا تو میں نے ایک وکیل کے ہاتھ کی تصویر بھی لگائی تھی کہ وہ ہاتھ کے اوپر یا بازو تک وہ سارے نوٹس جو ہے وہ لے رہے ہوتے ہیں اور پوائنٹس لکھ رہے ہوتے ہیں. تو خان صاحب اس وقت بھول چکے تھے اور اس لیے خان صاحب نے کہہ دیا سیف اللہ نیاز صاحب کو کہ تم تو چھوڑ گئے تھے پی ٹی آئی، تم کیسے آ گئے ہو. وہ پھر بعد میں خان صاحب کو اگلی بار انہوں نے کہا سر آپ نے خود بلایا تھا وہ پارٹی، اوہ خان صاحب نے کہا ہاں اچھا اس کو دوبارہ بلا لو. تو سیف اللہ نیاز صاحب کا یہ معاملہ ہے اس لیے کیونکہ اسد عمر صاحب جب پی ٹی آئی میں تھے بھی تو خان صاحب کچھ چیزوں پہ ان کے تحفظات تھے اور بہت ناراض ہو گئے تھے، اور اس لیے خان صاحب بہت زیادہ یعنی ناراض ہیں ابھی تک اسد عمر صاحب سے.